کسی ساتھی کی کوئی آواز نہ آئے، 1 منٹ میں خاموشی ہو جائے بس، 1 منٹ میں خاموشی ہو جائے، میں نے کہا چپ ہو جائے بس، کوئی کچھ نہ بولے، کسی کو بٹھائیں بھی نہ، انتظامیہ والے بھی کچھ نہ بولے۔ آپ لوگ آگے سے ہٹ جائیں یار، او بھائی پیچھے والے سب بیٹھ جائیں، کوئی بندہ کھڑا ہوا نظر نہ آئے۔ آپ نہ کہیں، جس کے کانوں میں میری آواز پڑ رہی ہے وہ بیٹھ جائے، دوبارہ مجھے کہنے کی ضرورت نہ پڑے، بس کہیں بھی ہے وہ، آپ بھی بیٹھ جاؤ، یہ فرض ہے، پیچھے ہو جاؤ۔ کہیں مجمع میں کوئی بندہ کھڑا ہوا نظر نہ آئے، جو جلسے میں آئے اور جس کے کان میں میری آواز جا رہی ہے وہ بیٹھ جائے۔ جس بدنظمی کے ساتھ آپ لوگ یہاں بیٹھے، اگر وہاں بیٹھے ہوتے تو کتنا اچھا ہوتا۔ اور یہ لوگ جو کھڑے ہیں ان کو پیچھے جانے دیں، جن کو جگہ نہیں مل رہی پیچھے جانے دیں۔ جب تک آپ سب بیٹھیں گے نہیں میں گفتگو شروع نہیں کروں گا، کیونکہ میں اس بات کا قائل ہوں کہ بدنظمی اور بدہضمی دونوں خطرناک ہیں۔ بھائی کوئی آدمی بات نہ کرے، خاموشی ہو جائے، بالکل خاموشی ہو جائے، بیٹھ جائیں۔ بھائی اگر آپ لوگوں کو میری آواز آ رہی ہے تو خاموش ہو جائیں۔ الحمدللہ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا۔ وقال النبي صلى الله عليه وسلم اذا رأيتم الذين يسبون اصحابي فقولوا لعنة الله على شركم، صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين۔ جو ہوں فرعون میں ان کو خدا کہہ دوں یہ مشکل ہے، اور جو ہوں دجال میں ان کو انبیاء کہہ دوں یہ مشکل ہے۔ مجھے زنجیر پہنا دو، مجھے سولی پہ لٹکا دو، مگر میں راہزنوں کو رہنما کہہ دوں یہ مشکل ہے۔ جو ہو منکر قرآن اور اصحاب رسول کے، ارے میں ان منکروں کو مسلمان کہہ دوں یہ مشکل ہے۔ طوفانوں کے نام سن کر جو لرز اٹھتے ہوں ساحل پر، ان بزدلوں کو ناخدا کہہ دوں یہ مشکل ہے۔ واجب الاحترام
काबिल इज़्ज़त एहतराम मुअज़्ज़ज़ मुकर्रम मोहतरम ज़ी वक़ार उलमाए किराम, सियासी और समाजी शख्सियात, स्टेज पर मौजूद ज़ुआमा उलमा और मशाइख, पिंडाल में मौजूद गैरतमंद बावफा बहादुर निडर बेबाक बेखौफ तौहीद और सुन्नत के परवानों असहाब रसूल के दीवानों, आज आपके शहर तोंसा में होने वाली ये अज़ीमुश्शान कॉन्फ्रेंस बड़े आबोताब के साथ मुनक्किद हो रही है, जो अपनी आखिरी मराहिल में दाखिल हो चुकी है। आपके तमाम ज़िम्मेदारों को, ज़िला तहसील के वर्करों ज़िम्मेदारों को खराज तहसीन पेश करता हूँ, जिन्होंने इस खूबसूरत कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया और मेहनत की। अल्लाह ताला उसकी मेहनत को अपने बारगाह में कबूल फरमाए। वक्त चूँकि इंतहाई मुख्तसर है, अज़ान असर हो चुकी है और नमाज असर हमने अदा करनी है। आपकी तवज्जो अगर मेरी तरफ रहेगी तो मैं कुछ ज़रूरी और अहम गुजारिशात आपके गोश गुजार करना चाहूँगा। मुझे इस बात में कोई शक नहीं है कि आज जिस शहर में मैं खड़ा हूँ इसे तोंसा कहते हैं, और ये तोंसा हज़रत तौंसवी की वजह से आज ही नहीं कई ज़माने से मारूफ है। और हज़रत तौंसवी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने रिज़्क़ का जो हशर किया और उस पर दलाइल की जो वार किए, वो रहती दुनिया तक वो याद रखेंगे, बल्कि उनकी नस्लें भी याद रखेंगी कि कोई शख्स आया था जिसने आके वो काम किया था जो रहती दुनिया तक याद रखा जाएगा। और दुनिया रिफ्स मरते मरते मर जाएगी मगर तौंसवी के दलाइल का जवाब नहीं दे सकेगी। फिर तौंसवी के शर्द शागिर्द रशीद, जंग के मर्द कलंदर हजरत हकनवाज जंगवी शहीद रहमतुल्लाह ताला अलैह ने जिस अंदाज, जिस स्टाइल और जिस खूबसूरती के साथ इस जमाने का मुजद्दिद बनकर इनका मुकाबला किया, इनकी क़यामत तक आने वाली नस्लें याद रखेगी कि एक जंगवी आया था जिसने तौंसी के ख्वाबों की ताबीर की थी। और सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं, दुनिया भर का राफ़ज़ी आज जंगवी का नाम सुनकर थर थर कांपने लगता है। इंशाअल्लाह अज़ीज़, जब तक जंगवी का एक कारकुन भी जिंदा रहेगा, दुनिया रिज़्क़ पे गलबा और दुनिया रिज़्क़ पे हैबत इंशाअल्लाह तारी रहेगी। वक्त मुख्तसर होने की वजह से मैं कोई तफसीली गुफ्तगू नहीं कर पा रहा, लेकिन कुछ ज़रूरी बातें मैं ज़रूरी समझता हूँ कि आपके गोश गुजार करूँ, इसलिए कि आप इतनी बड़ी कसीर तादाद में यहाँ तशरीफ़ लाए हुए और जिस ज़ौक़ और शौक़ के साथ आप यहाँ बैठे, मैं चाहता हूँ कुछ बातें आपसे ज़रूरी करूँ ताकि वो पैगाम लेकर आप जाएं और आप गली गली वो पैगाम पहुँचाएं। मैं इब्तदाई में ये बात कहना चाहता हूँ, मैं आपसे मुखातिब हूँ और मुझे ये भी बड़ी खुशी है कि आज स्टेज पूरा भरा हुआ है। स्टेज के बाएं अलहदा जलसा है, स्टेज के दाएं अलहदा जलसा है, अगर स्टेज के पीछे आप चले जाएं वहाँ अलहदा जलसा है। पिंडाल में मौजूद दाएं बाएं मुख्तसर अलहदा अलहदा हुजूम है और सामने बैठा हुआ एक मुस्तकिल बड़ा हुजूम हमारे सामने मौजूद है। इतनी बड़ी तादाद में आप आए और आप में अक्सरियत नौजवान तबका है। मैं बड़ी खुशी से ये बात कहना चाहता हूँ कि नौजवान हमारी बात को समझ रहे हैं और हमारा बयानिया नौजवानों के दिलो दिमाग में घर कर रहा है। इतनी बड़ी तादाद के बावजूद मैं आपको कहता हूँ कि मैं सिर्फ आपसे मुखातिब नहीं हूँ, बल्कि आपकी वजह से मैं बहुत आगे तक कौम से मुखातिब हूँ, इसलिए कि मेरे सामने बैठा जो एक एक फर्द है, मेरी नजर में ये फर्द नहीं है, मेरी नजर में एक घर है, ये घर नहीं है, एक घराना है, ये फर्द घराना नहीं है, एक कौम है, ये कौम नहीं है, ये एक जहान है। मैं गोया कि एक एक फर्द के जरिए एक एक घर से मुखातिब हूँ, एक एक कौम से मुखातिब हूँ, एक एक घराने से मुखातिब हूँ और एक जहान से मुखातिब हूँ। आप में से हर फर्द ने मेरी बात को सुनने के बाद अपने अपने घर में, अपने घराने में, अपने इलाके में और अपनी कौम में जाना है और जाकर मेरा बयानिया, मेरी बात, हक नवाज की बताई बातें आपने दुनिया को बताकर उन्हें बेदार करना है, बाशऊर करना है। वो वक्त दूर नहीं जब हर कौम बाशऊर होगी। दुनिया को होश तो लेने दो, हर कौम कहेगी वाह साहबा वाह। लेकिन अभी तवज्जो भी मैं इब्तिदा में हूं, आपकी तवज्जो मेरी तरफ रहे। मैं एक जुमला इब्तिदा में और अर्ज कर देता हूँ कि देखो मेरी बात सुनो,
تقریر مزے لینے کے لیے مت سنو، آج سے عزم کر لو ہم نے تقریر مزے لینے کے لیے نہیں بلکہ عمل کرنے کے لیے سننی ہے، اور ہم عمل کرنے کی نیت سے سن رہے اور عمل کرنے کی نیت سے کر رہے ہیں انشاءاللہ العزیز۔ جس بیانیے کو حق نواز کا بیانیہ بنا کر میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، میں نا امید نہیں ہوں، میں مایوس نہیں ہوں، نا امیدی اور مایوسی کو میں کفر سمجھتا ہوں، میں اس کی طرف بھی نہیں جانا چاہتا، میں پر امید ہوں اپنی باشعور قوم سے، میں پر امید ہوں اپنے نوجوانوں سے، میں پر امید ہوں مسلمانوں سے، میں پر امید ہوں پاکستان کے عوام سے، اس باشعور قوم سے۔ قوم باشعور ہو رہی ہے، ان کا شعور بیدار ہو رہا ہے، انشاءاللہ العزیز وہ وقت آنے والا ہے، چپا چپا، گلی گلی، گھر گھر، مکان مکان، ایک ایک فرد اور دروازے سے حق نواز پیدا ہوگا، حق نواز کی آواز آئے گی، حق نواز کا نعرہ لگے گا، حق نواز کی سوچ آئے گی، حق نواز کا بیانیہ جائے گا، وہ جگہ کوئی نہیں رہے گی جو حق نواز کا بیانیہ نہ ہو۔ حق نواز اپنے بیانیے کے ساتھ کل بھی زندہ تھا، آج بھی زندہ ہے، کل تک زندہ رہے گا، قیامت تک زندہ رہے گا۔ دنیا کفر کے سینے پر پاؤں رکھ کر اپنی بات دہراتا رہے گا، دنیا حق نواز کی آواز سنتی رہے گی، لیکن میرے اور آپ نے باشعور ہونے کا عزم کرنا ہے، ارادہ کرنا ہے، وعدہ کرنا ہے۔ ہم باشعور ہو کر آگے بڑھیں گے، دنیا رفس کو بتائیں گے جنگلی کے جیالے کل بھی زندہ تھے، آج بھی زندہ ہیں۔ توجہ، وقت کا میں استنارے کا بات سمجھ آگئی۔ میں بہت جلدی میں اپنی بات آگے کر کے میں نے بہت اہم باتیں آپ کو کی، اگلی بات وہ بھی بڑی ہے۔ میں آج کل لوگوں سے مخاطب ہوتا ہوں لیکن میں رسمی مخاطب نہیں ہو رہا، میں بڑی سوچ سمجھ کے بعد آپ سے مخاطب ہو رہا ہوں، اور مخاطب ہوتے وقت میں اپنا کوئی جملہ ضائع نہیں کرنا چاہتا، نہ وقت ضائع کرنا چاہتا ہوں نہ جملہ ضائع کرتا ہوں۔ زندگیوں کا پتہ نہیں ہے، وقت ضائع مت کیجئے، جملہ ضائع مت کیجئے۔ میں آپ کو مخاطب کرنا چاہتا ہوں، آپ کی توجہ چاہتا ہوں، لیکن صرف آپ کی کھلی آنکھوں سے آپ کی توجہ نہیں چاہتا، آپ کے بیٹھا ہوا وجود متوجہ نہیں چاہتا، میں آپ کا دل چاہتا ہوں، دل کی توجہ چاہتا ہوں، آپ سے دل مانگتا ہوں، پوچھنا چاہتا ہوں دو گے یا نہیں دو گے؟ ہاتھ کھڑے کر کے سب ہاتھ کھڑے کر کے، یہ کھڑے ہوئے اگر دوبارہ بیٹھ جائے تو ان کی بڑی مہربانی ہوگی۔ لوگ بیٹھوں کو کھڑا کر رہے ہیں، میں کھڑا کو بٹھا رہا ہوں، جس تک میری آواز جاری ہے بدنظمی مت کریں، بیٹھ جائیں۔ اگر آپ جہاں کھڑے ہیں وہاں پر کوئی دری نہیں ہے تو رومال بچھا لیں، کوئی بات نہیں، لیکن دیکھیں یہ مجمع جو یہاں سے وہاں تک بیٹھا ہوا ہے بہت خوبصورت لگے، آپ بھی بیٹھ جائیں۔ اگر آپ کو میری بات سمجھ میں آ رہی ہے تو بیٹھ جائیں۔ اور ایک بات یہ بھی آپ کو بتا دوں، اس کو بھی نوٹ کر لینا، ہمارے یہاں جو کھڑا ہو جاتا ہے اس کو پھر بیٹھنے کی جگہ بھی نہیں ملتی۔ یہ آپ کو بڑا کھلا بتا رہا ہوں، یہاں رش بہت ہے، یہاں رش بہت ہے، جو کھڑا ہوتا ہے یا کنارہ کرتا ہے پھر اس کو واپسی جگہ نہیں، اس لیے آگے پیچھے ہونے کی کوشش، بس اسی ہجوم میں ہی آ جاؤ، خیر اسی میں ہے، بس اسی میں آ جاؤ، خیر اسی میں۔ اور میں آپ کو پھر کہہ رہا ہوں، ہمدردی کے طور پہ کرو، مخالفت کی وجہ سے یا طنز کی وجہ سے نہیں کر، اللہ نہ کرے میں کسی کو طنز کروں۔ میرا ایمان ہے جس نے ایک دن بھی صحابہ کی عظمت کے لیے کام کیا، میں اس کی جوتوں کو بھی عظمت کو سلام کرتا ہوں۔ لیکن ہجوم میں آؤ، ہجوم میں اس طرف آؤ جس طرف لوگ کھڑے، اکیلا کوئی باہر کھڑا ہے یا ادھر کھڑا ہے یا ادھر کھڑا ہے، یہ اچھا بھی نہیں لگ رہا اور اس کو خود بھی اچھا نہیں لگ رہا۔ میں کہہ رہا تھا مجھے کیا چاہیے، صرف دل والے بولے، بغیر دل والے نہ بولے۔ کیا چاہیے، کیا چاہیے؟ دل چاہیے۔ اور کہنے والے نے مجھے کہا دل کیوں لیتے ہو؟ میں نے کہا دل والوں کے لیے لیتا ہوں۔ کسی نے کہا دل والے کون ہیں؟ میں نے کہا دل والے کون ہیں؟ جنہوں نے دل حضور کو دیا تھا، دے دیا آپ نے، جزاک اللہ، میں نے لے لیا۔ نصف میں بھی بڑی بحث تھی۔ میں اپنی گفتگو کا آغاز اب یہاں سے کرنے لگا ہوں کہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے محبوب آخری رسول ہیں، آپ کے بعد کسی نبی نے نہیں آنا، آپ کی سیرت پوری دنیا کے لیے مثال ہے، معیار ہے۔ قرآن نے کہا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، سب سے بہترین اسوہ حسنہ دنیا میں حضور کا ہے، حضور سے برتر اور بہتر اور اعلیٰ سیرت دنیا میں کوئی نہیں ہے۔
آپ بہترین سیرت کا مجسمہ ہے. آپ کی سیرت وہی نہیں ہے جو آپ کی ذات تک رہی ہے. آپ کی سیرت وہ ہے جو سارے جہان تک گئی ہے اور آپ کو دنیا میں بھیجا ہے سیرت سکھانے کے لیے تھا. فرمایا انما بعثت معلما، مجھے معلم بنا کر بھیجا گیا. دوسری جگہ فرمایا انما بعثت لاتمم مکارم الاخلاق، مجھے اخلاق کے درست کرنے کے لیے بھیجا گیا اور بنایا گیا. جناب آپ کو دنیا میں بھیجا اس لیے گیا آپ لوگ کے اخلاق درست کریں اور کردار کو درست کریں اور ان کی اچھی سیرت اپنائیں اور ان کی اچھی سیرت بنائیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیرت بتائی بھی، سیرت سمجھائی بھی، سیرت پڑھائی بھی، سیرت سجائی بھی، سیرت چلائی بھی، سیرت لوگوں کے دلوں میں مزین بھی کی، ان کے دلوں قلوب و اذہان کو بہترین اور برتر بھی کیا اور خوبصورت سیرت کے خوبصورت مجسمے تیار کیے، خوبصورت سیرت کے خوبصورت جسم تیار کیے، خوبصورت جسم کے خوبصورت کردار تیار کیے، خوبصورت جسم کے خوبصورت گفتار تیار کی، خوبصورت جسم کے خوبصورت اقوال و افعال اور طرز زندگی اور معیشت اور معاشرت کو تیار کر کے دنیا کے سامنے پیش کر دیا. وقت مختصر ہے، صرف اتنا کہہ رہا ہوں جن لوگوں کو رسول اللہ نے اپنی سیرت دکھائی یا سیرت کے جلوے دکھائے یا سیرت پڑھائی یا سیرت سمجھائی یا سیرت کے گر سکھائے یا سیرت کی باتیں سکھائی، جن کو رسول نے بولنا سکھایا، چلنا سکھایا، کھانا سکھایا، پینا سکھایا، اٹھنا سکھایا، بیٹھنا سکھایا، چلنا سکھایا، جن کو قرآن سکھایا، جن کو دین سکھایا، جن کو کلمہ سکھایا، جن کو نماز سکھائی، جن کو روزہ سکھایا، جن کو حج سکھایا، جن کو جہاد سکھایا، جن کو مطاف میں جانا سکھایا، بیت اللہ میں جانا سکھایا، صفا مروہ پہ چڑھنا سکھایا، جس کو بیٹھ کے کھانا سکھایا، جن کو پانی پینا سکھایا، جس کو نشیب و فراز سکھائے، جن کو نکاح کرنا سکھایا، جن کو بات کرنا سکھایا، جن کو گفتگو کرنا سکھایا، جن کو ساتھ چلنا سکھایا، جن کو مزاج سکھائے، جن کو طبیعت سکھائی، جن کو طریقت سکھائی، جن کو صداقت سکھائی، جن کو دیانت سکھائی، جن کو امانت سکھائی، جن کو شرافت سکھائی، جن کو حیا سکھائی، جن کو وفا سکھائی اور جن کو جرأت سکھائی، جن کو بہادری سکھائی، جن کو ہمت سکھائی، جن کو دلیری سکھائی، جن کو صفوں میں کھڑا کیا، جن کو سجدوں میں لے کر گئے، جن کو قیام میں لے کر گئے، جن کو رکوع میں لے کر گئے، جن کو میدان میں لے کر گئے، جن کو کوئی سالوں میں لے کر گئے، جن کے ہاتھوں میں تلواریں دے دی، جن کے ہاتھوں میں تیرے دے دیے، جن کو گھوڑوں پہ بٹھا دیا، جن کو صفے بندوا دی، جن کو کھڑا کر دیا، جنہیں بنیادوں مرصوص بنا دیا، جنہیں ساتھی بنا دیا، جنہیں رفیق بنا دیا، جنہیں غلام بنا دیا، جنہیں سسر بنا دیا، جنہیں داماد بنا دیا، جنہیں پیارا بنایا، جنہیں قریب کیا، جن کے ہاتھ، جن کو اپنے ہاتھوں میں ہاتھ جن کا لے لیا، جن کے سینے سے سینہ لگا لیا، جن کے پیشانیوں پہ بوسے دے دیے، جن کے گھروں میں جا کے کھانا شاگرد بن کے بنا کے خود استاذ بن گئے، جنہیں اعلیٰ مقام پہ پہنچا دیا، جنہیں بلند مرتبے پہ پہنچا دیا، جن کو عزتوں سے نواز دیا، جن کو عظمتوں سے نواز دیا، جنہیں پیارا کہہ دیا، جنہیں جنتی کہہ دیا، جنہیں عظیم کہہ دیا، جنہیں برتر کہہ دیا، جنہیں بالا کہہ دیا، جن کی تعریف کر دی، جن کی توصیف کر دی، جن کی توصیف کر دی، جن کی تائید کر دی، جنہیں ساتھ کھڑا کر کے ان کی حمایت کا اظہار کر دیا، جنہیں ساتھ کھڑا کر کے بلند کروا دیا، جن کی تعریف خدا سے کروا کر مومنون کہلوا دیا، مفلحون کہلوا دیا، متقون کہلوا دیا، فائزون کہلوا دیا، راکعون کہلوا دیا، سجدہ کہلوا دیا، قائمون کہلوا دیا، صادقون کہلوا دیا، صدیقون کہلوا دیا، جنہیں بلندی کے اس درجے پر لے گئے کہ رب سے رضی اللہ کہلوا دیا، رضوانوں کہلوا دیا، جنہیں وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَىٰ کہلوا دیا، جنہیں سیرت کے سانچے میں ایسا ڈال دیا، جنہیں سیرت کے سانچے میں ایسا سجا دیا، جنہیں سیرت کے سانچے میں ایسا مزین کر دیا، ایسا بہترین کر دیا کہ جنہیں خدا نے کہا یہ تیری سیرت کے سانچے میں ڈل گئے ہیں، مکمل ہو گئے ہیں، کامل ہو گئے ہیں، پورے ہو گئے ہیں، بہترین ہو گئے ہیں، اعلیٰ ہو گئے ہیں، رب کو ان پہ پیار آ گیا ہے، محبت آ گئی ہے، ان کی رب سے عقیدت، رب کی ان سے محبت، ان کی رب سے محبت، رب کی ان سے محبت، یہ تیرے ہو گئے، یہ میرے ہو گئے، یہ میرے ہو گئے، یہ تیرے ہو گئے، تیرے میرے ہو گئے، میرے تیرے ہو گئے، تیرے میرے ہو گئے، میرے تیرے ہو گئے، یہ تیرے ہو گئے، میں تیرا ہی تیرے ہو گئے، یہ میرے ہو گئے، یہ میرے ہو گئے، یہ تیرے ہو گئے، یہ تجھ پہ، یہ مجھ پہ، یہ تجھ پہ، یہ مجھ پہ، یہ قربان ہو گئے، یہ فدا ہو گئے، یہ برتر ہو گئے، یہ محکم ہو گئے، مضبوط ہو گئے، ربا یہ کیا ہو گئے، آقا کی تعریف کے بعد یہ کیا ہو گئے، کہ یہ دلیل بن گئے، یہ تصویر بن گئے، یہ تصور بن گئے، مجسم بن گئے، معلم بن گئے، مدرس بن گئے، محکم بن گئے، حاکم بن گئے، حکمران بن گئے، دائی بن گئے، مبلغ بن گئے، استاذ بن گئے، ساتھی
بن گئے, قرآن بن گئے, استاد بن گئے, حاکم بن گئے, سالار بن گئے, سپہ سالار بن گئے, چمکدار بن گئے, نظارے بن گئے, پیارے بن گئے, سیارے بن گئے, تمہارے بن گئے, ہمارے بن گئے, نقش بن گئے, بنیاد بن گئے, آراز بن گئے, عزت بن گئے, جلال بن گئے, جمال بن گئے, قدرت بن گئے, حکمت بن گئے, للہیت بن گئے, قرآن بن گئے, آیاتیں بن گئے, تلاوتیں بن گئے, سجدے بن گئے, رکوع بن گئے, ایمان بن گئے, عقیدہ بن گئے, نظریہ بن گئے, سوچ بن گئے, فکر بن گئے, زلزلے بن گئے, جذبے بن گئے, خیالات بن گئے, تصورات بن گئے, جذبات بن گئے, خوبیاں بن گئے, بلائیاں بن گئے, نیکیاں بن گئے, عزتیں بن گئے, عظمتیں بن گئے, شرافتیں بن گئے, پہنچنے والا پیچھتے سب ایک کچھ بنے. کیا بن گئے, کیا بن گئے, میں نے کہا یہ مل کر صحابہ. میرے پاس بہت کم ہے, میں نے ایک جھلک دکھائی ہے, مجھے خطرہ ہے اگر میں نے ایک جھلک اور دکھائی تو آپ اسٹیج پہ ہوں گے, میں نیچے ہوں گے. جذبات قابو میں رکھے, میری بات سمجھے. میں وقت ضائع کرنا, میں نے آپ سے دل لیے, مجھے صفائی کرنے دو, مجھے اس میں محبت کرنے دو. آپ جب گھر جاؤ گے آپ کا دل نہیں رہے گا. کہنے والے نے کہا کیا بن جائے گا, میں نے کہا یہ صحابہ کی محبت کا گھر بن جائے گا. تشریف رکھیں, جزاک اللہ. جب بھی اٹھے تو بیٹھے ضرور, اگر جگہ ملے تو. اور میں حیران ہوں, ڈرون اس وقت چلتا ہے جب میں بولتا ہوں, جب یہ بولتے ہیں ڈرون چپ ہو جاتا ہے. بھائی صحافت میں بھی سمجھتا ہوں, سوشل میڈیا کی کچھ میں سمجھتا ہوں یہ کب چلنا چاہیے, جب لوگ کھڑے ہو جائیں, واہ واہ کریں, ہاتھ اٹھائیں, مکے بنے, تب ڈرون چلے تو مزہ ہے. میری بات سمجھے. دیکھو آپ اتنی تعداد میں اگر آج آپ کو کرسیاں لگاتے تو آپ روڈ سے پار ہوتے. ہمارے ہاں تو ایک کرسی کی جگہ 5 لوگ بیٹھے, 4 لوگ پایوں کی جگہ, ایک بیچ والا. حضور سیرت سکھانے آئے تھے, کیا سکھانے آئے تھے؟ بھائی بیٹھ جائے یار, بیٹھ جائے, مجھے دوبارہ نہ کہنا پڑے بیٹھ جائے. میں حیران ہوں, بزرگ بھی کھڑے, جگہ نہیں ملے. اپنا گجب پیچھے بہت ہے یار. دیکھو آپ جب کھڑے ہوتے ہو پتہ چلتے ہیں مجمع یہی تک ہے, جب بیٹھتے ہو پتہ چلتے ہیں بہت پیچھے تک ہے. بیٹھ جاؤ, جزاک اللہ. پتہ نہیں آپ کو بیٹھنے میں کیا مسئلہ ہے, کوئی نیچے کانٹے شانٹے تو نہیں ہے. ابھی اگر جو نہیں بیٹھتا میں سمجھوں گا اس کے نیچے کانٹے. رہو آپ کھڑے, اس کے بعد میں کچھ اور کہوں گا. اچھا بعض لوگ سمجھتے ہیں شاید انہوں نے ہمیں نہیں کہا بیٹھنے کے لیے, قریب والوں کو کہا. بھائی میں دور والوں کو کہہ رہا ہوں بیٹھ جاؤ. حضور نے سیرت سکھائی یا نہیں سکھائی, بتائی یا نہیں بتائی, قرآن پڑھایا یا نہیں پڑھایا, کلمہ دیا یا نہیں دیا, نماز سکھائی یا نہیں سکھائی, روزہ سکھایا یا نہیں سکھایا, روزہ رکھ کر بتایا یا نہیں بتایا, حضور کے ساتھ لوگوں نے روزے رکھے یا نہیں رکھے, حضور میدانوں میں گئے یا نہیں گئے, ساتھ میں کوئی گئے یا نہیں گئے, بدر میں کوئی ساتھ تھا یا نہیں تھا, عہد میں ساتھ تھا یا نہیں تھا, خیبر میں اکیلے تھے یا کوئی ساتھ تھا, یرموک میں اکیلے تھے یا کوئی ساتھ تھا, غزوات میں اکیلے تھے یا کوئی ساتھ تھا, سب مل کر چلے تھے یا نہیں چلے تھے, ساتھ نبھایا تھا یا نہیں نبھایا تھا, کچھ ساتھی بنے تھے یا نہیں بنے تھے, رفیق سفر تھے یا نہیں تھے, نمازی تھے یا نہیں تھے, کلمہ پڑھنے والے تھے یا نہیں تھے, روزہ دار تھے یا نہیں تھے, جنہیں قرآن نے کہا ان الذین آمنوا وہ تھے یا نہیں تھے, جنہیں کہا عاملوا الصالحات وہ تھے یا نہیں تھے, جنہیں مفلحون متقون فائزون راکعون ساجدون قائمون مطیعون خاشعون کہا, بتاؤ وہ تھے یا نہیں تھے, تھے یا نہیں تھے, تھے یا نہیں تھے. جب آپ کہتے تھے تو میں پوچھتا ہوں وہ کون تھے, وہ کون تھے, وہ کون تھے, وہ کون تھے, وہ کون تھے.
लिखने वालों देखो मैंने हाथ खड़ा किया, बोलते हुए चुप हो गए। मैं कहता हूँ बैठ जाओ, ये बैठ जाते, मैं कहता हूँ खड़े हो जाओ, खड़े हो जाते। मैं हाथ उठाता हूँ, बोलते हुए चुप हो जाते, इसका मतलब है ये हमारी मानती। ऐसा ही रहने दो कि हमारी माने, ऐसा न करो कि हमसे बागी हो जाए, हमारे रहेंगे ना तुम्हारे रहेंगे। किसने सिखाया? हुजूर ने। सीखा किसने? पढ़ाया हुजूर ने। पढ़ा किसने? समझाया हुजूर ने। समझा किसने? बताया हुजूर ने। देखा किसने? दिखाया हुजूर ने। देखा किसने? चलाया हुजूर ने। चले कौन? हुजूर ने किया, खड़े हुए कौन? बुलाया हुजूर ने, तो आए कौन? ये बात समझने के बाद अगली बात समझिए। रूह कौन सी गवार है ना, सरजमीन तौसा में इस ठाटे मारते हुए समंदर से मुखातिब होते हुए रूह तौसवी से मुखातिब हूँ। हजरत के बुला रूह तौसवी गवाह रहना, मैंने सहाबा की सदा तुम्हारे शहर में आकर नौजवानों के दिलों से लगवा छोड़ी है। मैंने सहाबा कहकर मोहब्बत इन जवानों के दिलों में बिठा छोड़ी है। ए रूह तौसवी गवाह रहना, ए रूह जंगवी गवाह रहना, रूह फरीकी गवाह रहना, रूह कासमी गवाह रहना, रूह हैदरी गवाह रहना, रूह आजम गवाह रहना, रूह कासमी गवाह रहना। ए शुहदा की रूह, आज मैं तौसा की धरती में तुम्हें मुखातिब करके कह रहा हूं, अल्लाह मेरी आवाज इन शुहदा के रूहों तक पहुंचा देना। आज हमने तुम्हारे नजरिए को अधूरा नहीं छोड़ा, ना मुकम्मल नहीं छोड़ा, ना वारिस नहीं छोड़ा। हम चौक में खड़े हैं, हम मैदान में खड़े हैं, स्टेज में खड़े हैं, मैदानों में मौजूद है, जमदीर मौजूद है। हम आज वो नारा लगा रहे हैं जो सिद्दीक का नहीं वो हमारा नहीं है, जो उमर का नहीं वो हमारा नहीं है, जो उस्मान का नहीं वो हमारा नहीं है, जो अली का नहीं वो हमारा नहीं है, जो तला का नहीं वो हमारा नहीं, जो मुआविया का नहीं वो हमारा नहीं, जो हसन हुसैन का नहीं वो हमारा नहीं। रूह शुहदा गवाह रहना, हम कह रहे हैं जो आयशा का नहीं वो हमारा नहीं, जो सहाबा का नहीं वो हमारा नहीं, जो अहले बैत का नहीं वो हमारा नहीं। आज हम नारा लगा रहे अहले बैत के मन गिरोह पे लाना, अहले बैत के मन गिरोह पे लाना, सहाबा के मन गिरोह पे लाना। मैं आपसे ये बात तवज्जो, मेरे से ज्यादा भाग नहीं है, बैठ। तवज्जो है या नहीं है? आपसे ये बातें करने के बाद अगली बात अरबाब इख्तिदार से करने लगा, रियासत के इदारों से करने लगा, पाकिस्तान के महफूज हाथों से करने लगा, पाकिस्तान को चलाने वालों से करने लगा। यहाँ जरूर आप बैठे होंगे, मेरी बात नोट कीजिए। रबीउल अव्वल का महीना गुजरा, रबीउल सानी का महीना गुजरा, जमादिउल सानी का महीना आने वाला है, जमादिउल ऊला का महीना गुजर रहा है। इन सारे महीनों में कोई एक जलसा बताओ, जुलूस बताओ, मजलिस बताओ जिस जलसे में, जुलूस में, मजलिस में किसी की मुकद्दसात की तौहीन की गई हो, हुजूर की तौहीन हुई हो, अहले बैत की तौहीन हुई हो, सहाबा की तौहीन हो, फातिमा की तौहीन हुई हो, हजरत हसन हुसैन की तौहीन हो। कोई एक बताओ तुम्हारे पास कोई पर्चा दर्ज हुआ हो, एफआईआर दर्ज हुई हो कि जनाब यहाँ पर गुस्ताखी हुई है, इस मजलिस और जलसे में हुई है, तुम बता दो। हम उस जलसे का बाइकाट करेंगे, उस मजलिस का बाइकाट करेंगे, उस आलिम का बाइकाट करेंगे, उस खतीब का बाइकाट करेंगे। हम उससे कदा ताल्लुक करके कह देंगे ये हमारा नहीं है। कोई एक बताओ, शुरुआत के तौर पर ला कर लिखो, इंतजामिया के लोगों, सेक्रेटरी के लोगों, जनाब जिम्मेदारों, दीगर लोगों, मेरी बात सुनो। कोई एक गुस्ताखी करने वाला हमारे मजहब मसरक में मिले बताओ, हम उसे निकालने को तैयार है, तुम्हारे सुबत करने को तैयार है, कदा ताल्लुक करने को तैयार है, लेकिन तुम बोलते रहोगे। तुम्हें इन सफों में कोई गुस्ताख नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? ये सहाबा के भी गुलाम है, अहले बैत के भी गुलाम है, ये इज्जतों, अज़मतों, हुर्मतों पर
मर मिटने को तैयार है, तौहीद एक लम्हे के लिए बर्दाश्त नहीं करना चाहते। हमारे यहाँ कोई गुस्ताख नहीं है, कोई लानती नहीं है, कोई मरदूद नहीं है, कोई मनकर नहीं है, ना सहाबा का, ना अहले बैत का, ना औलिया किराम का, ये सबको मानते, इसलिए यहाँ कोई गुस्ताख नहीं है। मैंने चैलेंज दिया, कोई मिले तो ले आओ, मेरा भाई कार्ड है, आओ मैं तुम्हें मुहर्रम दिखाता हूँ, इस पाकिस्तान का मुहर्रम दिखाता हूँ, इस मुल्क का मुहर्रम दिखाता हूँ, जिम्मेदार मजलिसें बताता हूँ, जिम्मेदार उनके जाकिर बताता हूँ, वास करने वाले बताता हूँ, तुम्हें गुस्ताखी बताता हूँ। उन्होंने हुजूर की गुस्ताखी की है, खुदा की गुस्ताखी की है, अबू बकर की गुस्ताखी की है, उमर की गुस्ताखी की है, अली की गुस्ताखी की है, हसन हुसैन की गुस्ताखी की है, सैयदा फातिमा की गुस्ताखी हो रही है, अहले बैत की गुस्ताखी हो रही है। पूछना चाहता हूँ, जो कोई गुस्ताखी नहीं है, तुम इन्हें पकड़ते हो, इन्हें मारते हो, इन्हें लापता करते हो, पुलिस मुकाबले करते हो, दिन दिहाड़े इन्हें मारते हो, फौज में इनके नाम डालते हो, इन्हें दहशतगर्दी के जुमरे में लाते हो, जो गुस्ताखी नहीं करते तुम्हारे कानून इन पर लगते हैं। मेरा सवाल है, जिसने गुस्ताखी की उस पर तुम्हारा कानून क्यों नहीं लगता? फौज क्यों नहीं लगता? दहशतगर्दी के जुमरे में क्यों नहीं आता? गिरफ्तार क्यों नहीं किया जाता? सजा क्यों नहीं दी जाती? उसको इबरत का निशान क्यों नहीं बनाया जाता? यहाँ ये सब कुछ है, वहाँ ये क्यों नहीं है? क्यों बगावत पैदा कर रहे हो? क्यों शरारत पैदा कर रहे हो? क्यों तफरीक पैदा कर रहे हो? क्यों अक्सरियत को नजरअंदाज कर रहे हो? क्यों ऐसा माहौल बना रहे हो? ये गलत हो रहा है। बताओ, मैं तुम्हें बताता हूँ, गुस्ताख बताता हूँ, नाम बताता हूँ, इलाका बताता हूँ, FIR दर्ज करवाता हूँ, एड्रेस बताता हूँ, क्यों गिरफ्तार नहीं करते? मेरा सवाल है, क्यों गिरफ्तार नहीं करते? कौन सी ताकत है, कौन सा हाथ है, कौन सी कुव्वत है जो तुम्हें उन्हें नहीं पकड़ने देती? हमें भी तो बताओ ना, हमें पता चले गुस्ताख का सौरतकार कौन है? बताओ। दर्द दिल है, झगड़ा नहीं करना रियासत से टकरा नहीं रहा, रियासती इदारों को कमजोर नहीं करना चाहता, मजबूत करना चाहता। सवाल है, यहाँ कोई गुस्ताख नहीं है। जिस तरह मैंने ऐलान किया है, तुम कहते हो वो सही है तो वो ऐलान करे कि हमारे यहाँ गुस्ताख की गुंजाइश नहीं है। करना चाहिए, मेरी तरह वो ऐलान करें, हम गुस्ताख से बाइकाट करेंगे। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। मुहर्रम की गुस्ताखियों के बाद सारे गुस्ताख इस्लामाबाद में जमा हुए, उन सब ने जब होता गुस्ताखों की पुष्प पर हाथ रखकर का ठीक किया तुमने, इसका पता चला ये सारे गुस्ताख हैं। अभी हाल में हजरत फातिमा के नाम पर अबू बकर की तौहीन हो रही है। इस्लामाबाद में एक शख्स ने, कोयटा में एक शख्स ने, अहमदाबाद में एक शख्स ने, कराची में दूसरे शख्स ने एक ही मकतबा फिक्र के स्टेज से ये गुस्ताखी हो रही है। न देवबंदियों के यहाँ है, न बरेलवियों के यहाँ है, न अहले हदीसों के, किसी मुसलमान फिरके पर गुस्ताखी नहीं है। किसी मुसलमान स्टेज पे गुस्ताखी नहीं, ये एक ही काफिर स्टेज पे गुस्ताखी हो रही है, एक ही जगह से हो रही है। सवाल पैदा होता है, जहां से हो रही है उन्हें रोका क्यों नहीं जा रहा? हमें FIR कटवाने के लिए धरना देना पड़ता है। हमारा जलसा हो जाए, किसी धरने की जरूरत नहीं है, बगैर धरने के तुम FIR काटते हो। मैंने पूछा क्यों काटी? कहता वायलेशन हुआ। मैंने कहा जिसको तकलीफ हुई वो तो नहीं आया, तुम क्यों आए हो? जिसको तकलीफ हुई वो नहीं आया, तुम क्यों आए हो? हम तुम्हारे रोड पे बैठे, हम चौक पे बैठ कर FIR दर्ज करो, FIR दर्ज हो जाए। आज तक कोई गिरफ्तारी नहीं हुई। 3 साल गुजर गए इस मुल्क में, ये बकवास रोड और चौकों पर हो रही है। 3 साल गुजरने के आज तक कोई गिरफ्तार नहीं हुआ। मैं कहता हूं गिरफ्तार करो, अदालत लगाओ। मेरे दोस्त मुझे कहते हैं स्टेज पे काफिर कहो, चौक पे काफिर कहो। मैंने कहा बातें खत्म हो गई, हम अदालत में काफिर। हमारे पाँव रेत पर नहीं है। मेरे कायद ने कहा था हमारे गांव पत्थर की चट्टान पर है।
بعد میں جو بات اس نے کی ہے یہ دلیل دے گا، میں اس بات کے کرنے والے کو کافر ثابت کروں گا۔ ہم کریں گے، عدالت لگائیں گے، جج کے سامنے کھڑے ہوں گے، ہم کتابیں لائیں گے، قرآن پیش کریں گے، حدیث پیش کریں گے، نبی کا فرمان پیش کریں گے۔ تو ہم نے ابو بکر کو کیا سمجھا ہوا ہے؟ ابو بکر اس کائنات کا سب سے مقدس ترین فرد ہے، افضل البشر بعد الانبیاء، انبیاء کے بعد سب سے بڑا درجہ رکھنے والا آدمی ہے۔ وہ سسر رسول ہے، وہ خلیفہ رسول ہے، وہ جانشین رسول ہے، وہ شار رسول ہے، وہ شار غار ہے، وہ شار مزار ہے، وہ مسلح کا وارث ہے، وہ مسند کا وارث ہے، وہ خلافت کا وارث ہے، وہ پہلا مسلمان ہے، وہ افضل مسلمان ہے، وہ بنیادی مسلمان ہے، وہ آغاز ہے، وہ ابتدا ہے، وہ بنیاد ہے۔ سنو توسا کے لوگوں، وہ بنیادی نہیں، سنگ کے بنیاد ہے۔ اس کا نام ابو بکر ہے، اور اسلام آباد میں جو ابو بکر کی توہین ہے، صرف ابو بکر کی نہیں، حضور کی بھی توہین ہے، حضرت علی کی بھی توہین ہے، آئین پاکستان کی بھی توہین ہے۔ نقش عمل کرنے کی شکتی اسی پہ لگتی ہے۔ ایک گفتگو میں اتنی ساری خواصیں موجود ہیں، سزا ملنی چاہیے نہیں ملنی چاہیے؟ وقت میرے پاس کم ہے، میں آپ کو 4 کام بتانے لگا ہوں۔ کتنے؟ سب کرو گے؟ جو کریں گے صرف بہت بڑا کریں گے۔ جماعت الثانی کا مہینہ آنے والا ہے، اس جماعت الثانی کے مہینے میں 22 جماعت الثانی کو وفات ابو بکر صدیق ہے، 22 جماعت الثانی کو وفات ابو بکر صدیق ہے۔ یکم جماعت الثانی سے لے کر 21 جماعت الثانی تک ہر مکان ہر محلے میں پروگرام ہوگا، اس کا نام ہوگا خلیفہ بلا فصل۔ کیا نام ہوگا؟ خلیفہ بلا فصل۔ اور خلیفہ بلا فصل کون ہے؟ کون ہے؟ 3 دفعہ بولو، کون ہے؟ ابو بکر کون ہے؟ 21 تک ہر پروگرام میں آپ یہ اعلان کریں گے 22 کو جلوس ہوگا، پرخلوص ہوگا، ضرور بضرور ہوگا۔ 22 کو کیا ہوگا؟ 22 کو کیا ہوگا؟ 22 کو کیا ہوگا؟ آپ سب مت آنا، سب مت آنا، سب مت آنا۔ اگر میں نے سب کو بلایا تو ڈیرہ غازی خان کا کوئی ووٹ خالی نہیں رہے گا، اس لیے کہ یہ صدیق کے چاہنے والوں کا شہر ہے۔ سب مت آنا، ایک بندہ صرف 10 بندے لانا۔ جتنے بیٹھے ہو کتنے بندے لاؤ گے؟ اونچی ہاتھ کھڑے کر کے کتنے لاؤ گے؟ 10 تم لاؤ گے 10 دشمن کراؤ گے کہے گا بس۔ بس کراؤ گے؟ بس کراؤ گے؟ ساتھیوں کا جواب دو گے؟ میدان میں آؤ گے؟ کہتے ہیں اس نے جلوس نکال لیا، اس نے نکال لیا، بھائی تم بھی نکال لو، تمہیں کون منع کرتا ہے؟ کتنے بندے لاؤ گے؟ اس 10 میں کوئی شریک نہیں ہوگا کہ یہ 10 اس کے بھی ہیں، اس کے 10 کے 10 ہیں، 10 کے 10 نہیں، 1 کے 10 ہیں۔ آپ اپنے 10 علیحدہ کرو، 2 کام ہو گئے۔ تیسرا کام ایک بینر بنائیں گے، اس پر لکھیں گے خلیفہ بلا فصل سیدنا ابوبکر صدیق کے یوم وفات پر عام تعطیل کا اعلان کیا جائے۔ اس شہر سمیت ہر شہر کے چوک اور چوراہوں پہ لگاؤ گے؟ ہر ایک بنا کے لگاؤ گے؟ ایک آدمی پر ایک بینر بنانا لازم بھی ہے اور لگانا بھی ہے، قیمت صرف 300 روپے۔ سب بناؤ گے؟ چوتھی بات میں مستقبل کے حوالے کرنے لگا ہوں۔ میں مستقبل کے حوالے کرنے لگا ہوں۔ 22 جماعت الثانی سے پہلے آپ کے شہر محلے اور گلیوں سے بچوں کے جلوس نکلیں گے۔ کس کے؟ جس کے بچے نہیں، خود بچہ ہے۔ بچوں کے جلوس نکلیں گے اور بچوں کے جلوس نکل کر نعرہ لگائیں گے خلیفہ بلا فصل، خلیفہ بلا فصل، خلیفہ بلا فصل۔ مستقبل میں بچہ آج ہی بتائے گا خلیفہ بلا فصل کون ہے۔ کل جس جگہ کھڑا ہوگا اسے پتا ہوگا خلیفہ بلا فصل کون ہے۔ دوسرا نعرہ وہ لگائے گا واہ صدیق واہ۔
चौथा नारा लगेगा वाह सहाबा वाह। हाथ उठाकर मुक्का बनाकर क्या कहोगे? वाह सहाबा वाह सहाबा वाह। क्या नारा लगाओगे? वाह सहाबा वाह। क्या नारा लगाओगे चौथा नारा के? वाह सहाबा वाह, वाह सहाबा वाह। समझ में बात आ गई? बिस्मिल्लाह सब पढ़ना, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। जिसने कलमा पढ़े हाथ खड़ा करे, जो खड़े हैं वो भी करे, जो पिंडाल से बाहर है वो भी हाथ खड़ा करें। जिसने कलमा पढ़ा पढ़ लिया। सबसे पहले कलमा हम तक किस तबके ने पहुंचाया? हम कलमा पढ़ के हाथ खड़े करके आज ये अज़म कर रहे हैं, मदे साहबा भी करेंगे और दिफाए साहबा भी करेंगे, मदे साहबा भी करेंगे और दिफाए साहबा भी, मदे साहबा भी करेंगे और दिफाए साहबा भी, मदे साहबा भी करेंगे और दिफाए साहबा भी करेंगे, सब करेंगे। सच कह रहे हो? करेंगे। सबको मुबारक हो, सबको मुबारक हो। भाई किस बात की मुबारक? पाकिस्तान में मशीन जलूस बंद किया जाए। इस बात की मुबारक हो आपने कलमा पढ़ा और कलमा पढ़ के कहा मदे साहबा भी करेंगे और दिफाए साहबा भी करेंगे। आप सबको मुबारक हो, आप सब जमात में शामिल हो गए हो। हमारे बुजुर्गों ने कहा नाम हमारा सिपाही साहबा, काम हमारा, काम हमारा, काम हमारा, काम हमारा। सबको मुबारकबाद हो शामिल होने की। हाथ खड़े करें जो शामिल हो गए। कौन सा के जिम्मेदार हो? ये सब लोग शामिल हो गए। ये देखो सब लोग शामिल हो गए। जमात के साथ वाबस्ता रहो, कदम पर कदम बढ़ाओ। अगली जुमेरात तक गुस्ताखों की गिरफ्तारी का वक्त दिया गया है। अगर आइंदा जुमेरात तक गुस्ताख गिरफ्तार न हुए, हमें मुल्क भर के चौकों चौराहों पे धरने देने पड़े तो दोगे? इस्लामाबाद जाना पड़ा तो जाओगे, जाना पड़ा तो जाओगे। भाई नेतुल्लाह डॉक्टर लियाकत खान इनके साथ जिम्मेदारियों के साथ चलोगे, निभाओगे। मौलाना मोहम्मद अहमद लुधियानवी हमारी जमात के सरबराह कायद, उनके शाना बशाना कदम ब कदम आगे बढ़ाओगे। मोहम्मद अल्लाह गुनाहों को माफ फरमा, मुश्किल फरमा, लेकिन नसीब फरमा, तमाम आसान फरमा, शुक्राना कबूल फरमा, कदमों कदमों बनने की नसीब फरमा, राहत अता फरमा।